本当に賛成すぎびあるしゅんはいどこまでなんだろうなおまるしゃんきしゃんきしてやんやんやんなんだかやもんやんにしゃんきばらわりかりかりどこばでもしゃんきあるしゅんめりえさんてんてざーだーだーにはいどこまでなんだろうしゅんかしみしゃんきやんやんやんなにめるめくんふるまやべしゃんきやらわりかんのぽんじゃさんあじえんぽんしゃんにالحمد لله سبحان الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سبحان وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا وعهدا سبحان الله لا يخلق نبي ولا رسول بعدا ولا أمة بعد أمته ولا كتاب بعد كتابه ولا شريعة بعد شريعته صلى الله تعالى عليه وعلى وعلى آله وأصحابه الذين هم مفاتيح الرحمة مصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم وقال الله تعالى في مقام آخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حضور آئے تو سر لے آخری نشب آ گئی دنیا حضور آئے تو سر لے آخری نشب آ گئی دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا بجھے چہروں سے زنگ اترا سوتے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری بلک بولا کہ مجھ میں چاند کیسا نور والا ہے فلک بولا کہ مجھ پہ چاند کیسا نور والا ہے زمین بولی کہ مجھ پہ بھی تو کالی کملی والا ہے فلک بولا ستاروں سے مزین میرا سینہ ہے فلک بولا ستاروں سے مزین میرا سینہ ہے زمین بولی کہ مجھ پہ بھی تو مکہ اور مدینہ ہے فلک بولا کہ مجھ پہ سید لولاک آیا تھا فلک بولا کہ مجھ پہ
سیدین اولاد آیا تھا زمین بولی ابل اس نے قدم مجھ پہ ٹکایا تھا حضرت غالی صاحب تہجان و دیگر احباب علماء کرام عزیز مکرم محترم ساتھیوں بزرگوں اس سارے سوال کی یہ محفل ہے میری خالہ جان اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے کروٹ کروٹ اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر اپنی رحمت نازل فرمائے کتاب اللہ کا جو حصہ میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کیا اب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان من شیء الا یسبح بحمدہ اس کائنات کی کوئی چیز ایسی نہیں جو مجھے یاد نہیں کرتی ہر چیز کی زبان پر اس کی یاد ہے آسمان کی ستارے زمین کی وسعتیں آسمان کی بلندیاں سبزے کی ہریالی پرندوں کی چہچہ قرآن مجید واضح کرتا ہے یہ جو پرندے آپ کو صبح کے وقت چہچہاتے نظر آتے ہیں شور مچاتے ہوئے نظر آتے ہیں ہمیں لگتا ہے یہ شور مچا رہے ہیں لیکن اللہ فرماتے ہیں یہ پرندے میری یاد میں لگے باجماعت میری یاد میں لگے ہوئے ہیں اس کائنات کا کوئی ذرہ ایسا نہیں جو اس کی یاد سے غافل ہو امام مالک رحمت اللہ تعالی ان چار فقہا میں سے ہیں جن کی کرپا اللہ تعالی نے مقبول عامہ عطا فرمائی قبولیت عطا فرمائی فرماتے ہیں میرے دل میں خیال آیا کہ میں بیت اللہ کا طواف اس طرح کروں کہ میرے سوا بیت اللہ میں اور کوئی نہ ہو اکیلا ہوں اللہ کا گھر دیکھوں اور پھر اللہ سے کہوں یا اللہ آج تو کوئی نہیں تھا تیرے گھر میں نے طواف کیا ہے میں یاد کر رہا تھا تجھے کہتے میں اس کوشش میں اس آس میں اس امید پر تھا کوئی ایسا لمحہ مجھے ملے کہ میں بیت اللہ کا طواف اکیلا کروں اچانک ایک دن طوفان آیا شدید آندھی چلی اولے برسے فرماتے ہیں اس موسم میں تو کوئی نہیں جائے گا طواف کرنے کے لیے گھر سے بھاگے دوڑے دوڑے آئے مطاف میں پہنچے دیکھا ابن آدم تو کوئی نہیں ایک بہت بڑا اجدہا قد آدم سے اوپر اٹھا ہوا بیت اللہ کے گرد چکر لگا رہا ہے اللہ اللہ نے زبان حال اپنے بندے کو بتا دیا مجھے یاد کرنے والوں کی کوئی کمی نہیں تم اگر مجھے یاد کرو گے اس میں تمہارا اپنا فائدہ ہے بھائی وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرْ لِنَفْسِ تمہاری اپنی بیوی بنے گی امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں تکبیر پڑھنے والے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کی تسبیح پڑھنے والے کبھی ذہن میں یہ خیال نہ آنے پائے کہ اس تسبیح سے اس کی تسبیح بڑھ جائے گا یا اس کی اولیائی میں اس کی کبریائی بڑھ جائے گی فرمایا نہیں اس کو وہ تو جتنا بڑا ہے وہ تو بڑا ہی رہے گا کا نام لینے سے تو بڑا ہو جائے گا سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ پڑھنے والے تیری سبحان اللہ کہنے سے وہ پاک نہیں ہوگا وہ ذات تو پاک ہے جا
تو اپنی زبان سے ناپاک زبان سے سبحان اللہ کہے گا, اس کی برکت سے اللہ تجھے پاک کر دے گا. اللہ کا نام کوئی معمولی چیز ہے؟ اللہ کا ذکر کوئی معمولی چیز ہے؟ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں, میرا ایک مرید ہے, وہ مجھ سے کہتا ہے, حضرت میں جب اللہ کا نام لیے ہوں میرا منہ میٹھا ہو جاوے, میں جب اللہ کا نام لیے ہوں میرا منہ میٹھا ہو جاوے ہے. یعنی جب میں اللہ کا نام لیتا ہوں میری زبان میٹھی ہو جاتی ہے. فرماتے ہیں جو اللہ گنے میں رس بھر سکتا ہے, گنے کو میٹھا کر سکتا ہے, وہ اپنے نام لینے والے کی زبان کو کیسے میٹھا نہیں کرے گا. آج ہماری زبانیں اس قابل نہیں ہیں کہ اللہ کے نام کی مٹھاس کو سمجھ سکیں, محسوس کر سکیں. اور یہ اکرام سے پوچھئے, بزرگان دین سے پوچھئے, اللہ کے نام میں کتنی برکت ہے اور کتنی مٹھاس ہے اور کتنی چاشنی ہے. اسی لیے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو تلقین فرمائی, جب کوئی اچھا کام کرنے لگو تو پہلے اللہ کا نام لیا کرو, بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا کرو, کہ جب تم اللہ کا نام لے لو گے اس کی برکت سے وہ کام تمہارا آسان بھی ہو جائے گا, تھوڑے وقت میں کام مکمل بھی ہو جائے گا. اللہ کے نام کی برکت بہت بڑی دولت ہے, بہت بڑی چیز ہے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, لوگوں اللہ کا نام, اللہ کا ذکر زیادہ کیا کرو, انسانوں کے تذکرے کم کیا کرو. کیوں کیوں کیوں؟ کہ اللہ کا نام لوگے تمہاری دنیا بھی بنے گی آخرت بھی بنے گی. جب تم آپس میں انسانوں کے تذکرے کرو گے ہو سکتا ہے کوئی غیبت میں چلا جائے یا کسی اور برائی میں چلا جائے. اللہ کا نام زیادہ کیا تو میرے عزیز دوستو, عزیز بزرگو, اللہ کا نام بہت بڑی دولت ہے, بہت بڑی چاشنی ہے اس کے اندر اور بڑی برکات میں اس کے اندر. یہ دیکھیے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ایک باب میں آپ کو بتاتا ہوں. حرا کی خلوتوں سے رحمت عالم سب کہہ دیے صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے آقا کا نام آئے تو کیا کہنا ہے, صلی اللہ علیہ وسلم. درود و سلام ہماری نجات کا معیار ہے, معیار ہے ہماری نجات کا, صرف ذریعہ نہیں. آپ نماز میں درود نہیں پڑھیں گے تو یقین جانیے نماز بھی قبول نہیں ہوگی, نماز بھی درود کے بغیر قبول نہیں ہوتی. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, ایک دن میرے ہاتھ پہ مکھی آ کر بیٹھ گئی, مکھی. میں نے اس مکھی سے پوچھا کیا کھاتی ہے, کیا پیتی ہے, تیری خوراک کیا ہے. مکھی کہنے لگی, حضرت کبھی میٹھی بھی کھا لیتی ہوں, کڑوی بھی کھا لیتی ہوں, نمکین بھی کھا لیتی ہوں, پھیکی چیزیں بھی کھا لیتی ہوں, جو اللہ عطا کرے شکر کرتی ہوں. فرمایا شہد کی مکھی آ کر بیٹھ گئی, میں بھول گیا ہوں معذرت چاہتا ہوں, شہد کی مکھی آ کر بیٹھ گئی.
فرمایا شہد کی مکھی کیا کھاتی ہے؟ فرمایا جو ملے اللہ کی طرف سے کھا لیتی ہوں. شہزادی فرماتے ہیں میں نے اس مکھی سے پوچھا پھر تیرا شہد بڑا میٹھا ہوتا ہے, لذیذ ہوتا ہے, مزیدار ہوتا ہے. خود رب العالمین فرماتے ہیں فی شفا للناس, اس میں میں نے لوگوں کے لیے شفا رکھ دی. شہد بڑا مزیدار ہوتا ہے, یہ کیا وجہ؟ شہد کی مکھی جواب دیتی ہے بابا جی آپ کی بات ٹھیک ہے, جب کڑوی میٹھی اور پھیکی اور نمکین چیزیں ایک جگہ جمع ہوتی ہیں تو وہ مزیدار ذائقہ نہیں بنتا, یہ آپ کی بات ٹھیک ہے. لیکن جب سب ہم مل کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں تو اللہ ہماری پھیکی اور کڑوی چیزوں کو میٹھا کر دیتے ہیں, ہماری کرواہٹ کو اللہ مٹھاس میں بدل دیتے ہیں. یہ ہے دلوں کی برکت میرے دوست. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہرا کی خلوتوں سے گھر اپنے واپس آئے, سیدہ سے فرمایا زمینونی سیدہ چادر اوڑھ دیجیے میرے اوپر, خشیتو علی نفسی مجھے اپنی جان کی فکر ہے, مجھے اپنی کہیں میری جان تو نہیں چلی جائے گی. سیدہ نے پوچھا کیوں اللہ کے رسول؟ فرمایا میں نے ایک فرشتے کو دیکھا ہے, اس نے مجھے آ کر پہلے کہا اقرا یا محمد, میں نے کہا ما انا بقاری, میں نہیں پڑھ سکتا, مجھے پڑھنا نہیں آتا. اس نے پھر دہرایا اقرا یا محمد, میں نے پھر جواب میں کہا ما انا بقاری. اس نے تیسری مرتبہ کہا اقرا یا محمد, اے محمد پڑھ صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے پھر جواب میں کہا ما انا بقاری. پھر جب اس نے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق, جب اس کا نام میری زبان پر آیا تو میں نے پڑھنا شروع کر دیا. علماء نے لکھا ہے یہ اللہ کے نام کی برکت تھی جس کی وجہ سے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس چل پڑی. اقرا بسم ربک الذی خلق, اللہ کا نام اتنا بابرکت ہے, اللہ کا نام اتنی عظمتوں والا ہے, اللہ تعالی کا نام اتنی چاشنی والا ہے کہ اس نام کی برکت سے دیکھو سیدنا آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی, اس نام کی برکت کی چابی سیدنا نوح علیہ السلام کی کشتی کو لگی ان کا بیڑا پار ہو گیا, اس نام کی چابی سے سیدنا یوسف علیہ السلام کی مشکلات حل ہو گئی. تو آج ہمارے لیے بھی یہ سبق ہے, ہم بھی جب اپنا کام شروع کریں تو پہلے کیا کہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کا نام لیجیے. پانی پینے سے پہلے اللہ کا نام. سوچیں گلاس کا پانی آپ کے سامنے ہے, ایک لمحہ سوچیں کہاں سے آیا, ان پراسس سے گزر کے آیا ہے یا آپ کا موٹر کے ذریعے, بجلی کے ذریعے زمین کی تہ سے پانی کو نکالا گیا اور پھر ٹینکی اور ٹوٹیوں کے ذریعے سے دیر گلاس کر تک پہنچایا یہ پانی. اب اللہ فرماتے ہیں میں نے یہ نعمت تمہیں عطا کر دی ہے, اب تیرا بھی حق بنتا ہے کہ بسم اللہ پڑھ کے پی. دودھ کا گلاس تیرے ہاتھ میں, سوڑ کن پراسس سے گزر کے آیا ہے, کن مراحل سے گزر کے تیرے سامنے آیا ہے, سوچ ذرا. بھینس نے جو چارہ کھایا سب اس کا فضلہ بدبودار, بھینس کی رنگت سیاہ, اس کے خون اس کا خون سرخ,
لیکن اللہ فرماتے ہیں ان ساری چیزوں میں سے لبن خالص ساری بند شاربین، میں نے خوش ذائقہ خوش رنگ خوش ذائقہ جھوٹ تمہیں دیا ہے، خوش ذائقہ تیرے گلاس کے سامنے بنائے سوچ تجھے دودھ یہ پہنچانے والا کون، مجھے سمجھنے کے لیے تجھے لائبریریوں کی ضرورت نہیں ہے، اے انسان میری ذات کو سمجھنے کے لیے تمہیں بڑی بڑی کتابوں کی لائبریریاں کھنگالنے کی ضرورت نہیں، دودھ کا گلاس بھی مبلغ دائی میری پہچان ہے، میرا برہان ہے، اسے دے دے، کس نے پہنچایا ہے؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں دودھ پہنچانے والا کون ہے؟ تو جس کی نعمت ہے نام بھی اسی کا لینا چاہیے، حق بنتا جس کا یہ کرم ہے اسی کے نام سے ہمیں دودھ پینا چاہیے، چنانچہ حکم ہے رب العالمین کا فرمائی یہ نعمت میں نے تمہیں عطا کی ہے، نعمتوں کی برسات کی ہے تم پر، اے انسان میرا نام لے کر شروع کیا کر، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا کر، اور میرا نام میری یاد کیا کر، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو کلمے اللہ کو بہت پسند ہے، دو کلمے فرمایا کلمتان حبیبتان، دو کلمے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کو بڑے پیارے لگتے، اور وہ دو کلمے اتنے مشکل بھی نہیں کہ آئیوں کو یاد کرنے کے لیے گھنٹوں چاہیے ہوں، بالکل آسان تھوڑے وقت میں انسان اس کو یاد کر لیتا ہے، اور خفیف پر تارے آلن لسان زبان پر بڑے ہلکے سقیل تاری فی میزان، میزان ترازو پر ان کا قیامت کے دن بہت وزن ہوگا، بڑے اجر و ثواب والے ہیں دو کلمے، فرمایا سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ دو کلمے ہیں، ایک سبحان اللہ وبحمدہ اور ایک سبحان اللہ العظیم، اللہ تعالیٰ اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، وما علینا اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه، میرے مولا کریم کریم بارگاہ دیا درسنا خانی ہوئی ان کے پھر محبوب علیہ السلام تو اسلام کی دربار کا اور بات دیا درسنا خانی باز و نصیحت دے میرے مولا کریم سب بھی بارگاہ دیا تصور منظور فرما، یا اللہ پھر میرے محبوب علیہ السلام تو اسلام کی وسیلہ پاک دیا میرے اللہ شکر امہ بچی دیلوں رسوا پچھانی میرے اللہ پھر بارگاہ دیا تر قبول رسول فرما، میرے مولا کریم کریم جیڑے سارے عزیز و اقارب رشتہ بہت فکر میرے مولا کریم سب کی مغفرت فرما، سب کے درجات کی حالت فرما، سب کی جنت الفردوس سے ہر مقام نصیب فرما، میرے مولا کریم تیرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے دیار مبارک شفاعت نصیب فرما، مولا کریم تیرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے دیار مبارک مبارک میں جو پر مومن جاتا ہے اس سب نصیب فرما، میرے مولا کریم جتنے مسلمان مرد اور کا بچے حافظ دار قاری مرد اس مسجد مسجد دار دین اور یہ اور صاحب قطب غل سبدا تابین اور تابین کو یہ تو شدو گر میرے مولا کریم تمام کی مغفر فرما، تمام دے درجات کی حالت فرما، تمام دے جتنے کے پھر دو سے در مقام نصیب فرما، اللہم اغفر و احمد و ادفر فی الجنہ، اللہم اغفر
ولمولانا ولوالدينا ولصالحنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات صلى الله تعالى على النبي الشريف وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا نقل منگاؤ چاہ رہا ہوں.